السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اللہم فقہنا فی الدین، اللہم انا نسالک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طیبا۔ طبرانی کی روایت ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک دن سرکار دو عالم کی خدمت میں حاضر ہو کر آقا دو جہاں کو اس طرح خطاب فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا میں جب تک چاہو جیو، لیکن ایک دن مرنا ضرور ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا میں جو چاہو کرو، اس کی جزا ملنی ضرور ہے۔ دنیا میں جس سے چاہو دوستی کرو، لیکن ایک دن اس دوست سے جدائی یقینی ہے۔ اتنی بات یاد رکھو کہ مومن کا شرف اور اس کی بزرگی قیام اللیل یعنی تہجد کی نماز میں مضمر ہے، اور مومن کی عزت لوگوں سے بے پرواہ رہنے میں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔